السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین، میں ہوں آپ کا ہوسٹ محمد ناصر قادری، آپ دیکھ رہے ہیں میرے یوٹیوب چینل ناصر رضا کے ٹی ایس۔ ناظرین، آج فیض آباد میں ہم پھر موجود ہیں اور آج پانچواں دن ہے اور آج پھر کارکنان سے ان سے جانتے ہیں، ان کی زبان سے جانتے ہیں۔ یہ پانچ دن سے یہاں پر موجود ہیں، یہ کارکنان میرے سامنے آپ کو کیمرے میں آپ کو نظر آ رہے ہوں گے۔ ان سے چند سوال پوچھیں گے کہ یہ کہاں سے آئے ہیں اور کیا پانچ دن سے ادھر بیٹھے ہوئے ہیں، ان سے یہ پوچھتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی، ہم لوگ ادھر پانچ دن سے، جب سے ہفتے سے سٹارٹ ہوئے 13 جولائی سے ادھر موجود ہیں اپنی سارے ذمہ داران کارکنان کے ساتھ، اور الحمدللہ لاہور سے تشریف لائے ہیں ہم لوگ۔ آپ لاہور سے تشریف لائے ہیں، آپ کیا آپ کے پاس کوئی تحریک لبیک کا کوئی عہدہ بھی ہے؟ جی، پی پی امیر کی ذمہ داری ہے میرے پاس۔ آپ پی پی امیر کی ذمہ داری نبھا رہے ہیں۔ اچھا، آپ پانچ دن سے یہاں پر موجود ہیں، آپ سب سے پہلے مجھے یہ بتائیں کہ کچھ عوام کے یہ جو چند سوالات ہیں، عوام کا کہنا ہے کہ اب لبیک والوں کو اتنے 8 مہینے گزر گئے ہیں، فلسطین جو تباہ و برباد ہو چکا ہے، کیا 8 مہینوں کے بعد ان کو یاد آیا تھا کہ فلسطینی بھائیوں کے لیے نکلنا تھا انہوں نے؟ ہاں جی، اس میں تو یہ بھی سوال بالکل ہو رہا ہے، اور ساتھ میں کچھ کو زیادہ درد ہو رہا ہے تو وہ چابی والا بھی کہہ رہے ہیں، تو چابی والے جو ہمیں کہہ رہے ہیں تو ان کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ وہ اصل میں جن کو چابی امریکہ سے آتی ہے نا، تو ہمیں تو چابی ملتی ہے مرکز ہمارے مدینہ طیبہ سے، تو ہمیں وہاں سے آتی ہے، ہمیں اشارہ وہاں سے ہوتا ہے۔ تو بات یہ ہے کہ ہم لوگ تو 7-8 مہینے جب سے سلسلہ شروع ہوا ہے، ہم لوگ لبائی کے اقصی ملین مارچ 7 اکتوبر سے ہمارا شروع ہوا، اسلام آباد میں ملین مارچ ہوا، اس کے بعد ضلعی سطح پر ریلیز کا انعقاد کیا گیا، اسرائیلی مصنوعات کے بائیکاٹ کی باقاعدہ کمپینز پی پی سطح تک چلائی گئیں، بھرپور اس پہ ورکنگ تب سے سلسلہ چلتا آ رہا ہے، تو اب جا کے یہ دھرنے کی شکل اختیار کر گیا، تو تسلسل سے معاملہ چل رہا ہے۔ لیکن ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ جو یہ بات کر رہے ہیں ان کا کیا کردار ہے، کیا صرف لبیک والوں نے اس پہ ورکنگ کرنی ہے؟ یہ صرف لبیک والوں کا مسئلہ ہے، یہ جو اعتراض کر رہے ہیں ان کا اس میں کیا پارٹیسپیشن ہے، انہوں نے کیا دھرنا دیا؟ بلکہ الٹا ان لوگوں کا تو ایجنڈا ہی ہے، ان کا تو موقف ہے کہ اسرائیل کو وہ ایک ٹو نیشن تھیوری کے طور پہ لیتے ہیں، کہ اس کا حل، اس کا سلوشن ٹو نیشن تھیوری ہے۔